جی بالکل وہی ایک میں ٹائم ہو صفحہ گیا اب۔ نکالوں اس کا، حروف جر نکل گئے ہیں 170۔ یہ سوچ رہا ہوں آج چھٹی تو نہیں تھی یونیورسٹی کی طرف سے؟ جی جی، یونیورسٹی کی طرف سے چھٹی تو نہیں تھی آج؟ آپ کی آواز صاف نہیں ہے۔ میں کہہ رہی ہوں یونیورسٹی کی طرف سے آج چھٹی تو نہیں تھی؟ کس چیز کی چھٹی پوچھا ہے آپ نے؟ کہ آج رزلٹ ہے نا، تو اور سیکنڈ سیمسٹر کی کلاس کا بھی ٹائم یہی ہے، تو ان کی بھی کلاس نہیں ہے اور میں نے کہا شاید چھٹی ہے۔ نہیں سمجھ آئی؟ آپ کے پاس کلیئر نہیں ہے نا، سمجھ نہیں آ رہی۔ ایک منٹ میں میری آواز آ رہی ہے شیخ؟ جی اب آ رہی ہے۔ اب آئی ہے، اب بہتر ہے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ سیکنڈ سیمسٹر کی بھی کلاس آج ہی تھی 5 بجے، تو وہ تو نہیں ہو رہی، تو میں نے کہا چھٹی تو نہیں ہے یونیورسٹی کی طرف سے؟ نہیں چھٹی نہیں ہے، وہ کہہ رہے تھے کلاس یہ تھی لینی ہے، تو میں نے ہم کیسے معاذ بھائی سے پوچھا تھا، پوچھ کے نا ان سے میسج کیا ہے، ان سے پوچھ کے میسج کیا ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ جن کی کلاسیں ہیں ان کی کلاسیں ہونی ہیں۔ پہلے ہم نے کون سا نسخہ نکالا تھا شریف نکیر کا؟ یہی نکالا تھا۔ پتہ نہیں سر جی، آئے گا وہ سامنے کلرس پیج اس والی، کا شیر والا تو پتہ چلے گا۔ وہ کلر تھا۔ کلرس والی کہاں گئی؟ وہ تو آگے پیج آئے گا تو پتہ چلے گا نا، جی جی اس میں تو کلر تھے، ریڈ کلر تھا بیچ میں۔ یہ جی یہی پہلا شعر ہے۔ آج جی یہ ٹھیک تو ہوگی۔ پھر حروف جری آ گئے سر جی، نہیں آگے ہمارے اللہ پاس آگے اللہ اچھا، جی، آگے آگے میرے جی پاس بھی آگے۔ جی پڑھیں۔ لا جی، التی لنفی الجنس۔ لا اللہ تیلی نفی الجنسی وہ لا جو نفی جنس کے لیے ہے۔ عمل ان نجعل للہ فی نکیرہ مفردتن جاءت کا او مکررہ۔ عمل انا کا عمل کریں آپ لا میں، لا کے لیے جو نکیرہ ہو، مفردتن اس حال میں کہ وہ مفرد ہو، جاءت کا اس حال کہ وہ مفرد آئے آپ کے پاس، او مکررہ یا مکررہ ہے۔ هذا کون هو مفرد ہے؟ القسم الثالث۔ کون مفرد آئے؟ کون اس کا لا اللہ ٹھیک ہے۔ کہتے ہیں اصل میں تھا اجعل، آپ بناؤ، عملا، جی انا والا عمل،
इन्ना वाला जो अमल है ना, इन्ना ज़ैदन कायमन, वे ये वाला अमल बनाओ किसके लिए? लीला जी लाए नफी जिन्स के लिए, फी नकीरा, नकीरा में लाए नफी जिन्स नकीरा पे दाखिल होते हैं, उसके लिए इन्ना वाला अमल ही आप तय करो, बनाओ। मुफरदतन जाअत का औ मुकर्ररा, इस हाल में के वो ला मुफरद आए या डबल आए, मुफरद आए या डबल है, मुकर्रर है, ये मुफरदतन मंसूब क्यों होगा? हाल है ना। जुलहाल कहाँ है? पीछे ला। हाँ, ये जाअत की ये जमीर, ठीक है, ला की बात हो अच्छा, रही यजमीन। जी, है। इसका मतलब हाल मुकद्दम आ रहा है। हाल मैंने मुकद्दम समझा होगा। जो ला है वो जुलहाल। जी ठीक। वो आए इस हाल में कि वो मुफरद हो या मुकर्रर हो, मातूफ अलैह मातूफ में के हो हाल या मुकर्रर। बन जाएगा इसका, जी ठीक है। ठीक अच्छा, है। जी, आगे। هذا هو القسم الثالث من الحروف الناسخة للابتداء। ये तीसरी किस्म है हरूफ नासिफा में से, इब्तिदा के लिए, जो इब्तिदा के लिए आते हैं। यानी कि दो पहले किस्में गुजर चुकी होंगी जो हमने नहीं पढ़ी। ये क्या वही है माना ला, है? ला। अन्नासिखत लिल जी, इब्तिदा का माना, मैंने हुरूफ अन्नासिखत लिल इब्तिदा। जो इब्तिदा के लिए हरूफ नासिफा आते हैं, यही माना हुआ सर, शुरू में जो आते हैं। इन्ना अन्ना या हम का अन्ना लाकिन्ना ला अली। यहाँ नासिक का ना माना है, इनको नवासिख लिल इब्तिदा कहते हैं, इसलिए क्योंकि ये इब्तिदा को खत्म करते हैं, इब्तिदा को नसख करते हैं, इब्तिदा को क्या करते हैं? नसख करते हैं। अच्छा अच्छा ठीक है। हादा हुवल क़िस्मु मतलब सालिसु मिनल हुरूफ, कहते हैं कि ये इब्तिदा को खत्म करने वाले हुरूफ की तीसरी किस्म है। कितनी? तीसरी किस्म। तीसरी। जिस तरह काना आपने पढ़ा था पीछे, काना व खवात, वहां जी, तक हम शायद नहीं पहुंचे, पहुंच गए नहीं हम थे। पहुंचे उस नहीं थे वहाँ। वहां तक नहीं पहुंचे थे। काना है, जी उसने इब्तिदा को खत्म किया था जईद उनकी। इसी तरह ये जी जो है इन्ना है, ठीक है, इसी तरह ये ला है। जी कहते हैं तीसरी सही। किस्म उन हुरूफ के मुतालिक है जो इब्तिदा को नसख करने, यानी इब्तिदा को नसख करने वाले हुरूफ में से तीसरी किस्म ला की है। वही है ला, और वो जी ला है अल्लती लिनफी जिन्स, जो जिन्स की नफी के लिए आता है। वल मुराद बिला अल्लती कुसिद बिहा तनसीसु अला इस्तिगराक नफी लिल जिन्स जिन्सी कुल्ली। करें तर्जुमा इसका, वल मुराद बिहा। वल मुरादु बिहा, और इससे मुराद है ला, वो ला अल्लती कुसिदा, जिससे कसद किया गया, इरादा किया गया, कुसिदा बिहा जिससे इरादा किया गया, तनसीसु अल इस्तिगराकी, इस्तिगराक पर नस का, यानी कि कतई नस का, अन्नफी लिल जिन्स, जिन्स की नफी का, कुल्ली ही, सारी की सारी। क्या समझ आई? इसका मतलब यह है कि जिस ला के साथ जिन्स की पूरी नफी का कतई नस से, यानी कि जिसमें जो नफी होती है जिसकी, जी ये वो ठीक ला इसका है। ये समझा जाए। हाँ जी जी, नासिर भाई आप क्या कह अंत रहे हैं? तनसीस का माने जिससे सिर्फ एक ही माना समझा जाए, हाँ बहुत खूब, माशा, बहुत जिस भी खूब। सारा होती है हम्म, अच्छा, कहते हैं अल्लती, ये वो ला है कुसीद बिहा जिसके साथ कसद किया जाए नस बयान करने का। नस क्लियर, सराहत का। किस चीज पर नस? अलस्तिगराक नफी लिल जिन्सी कुल्लिही, नस किस पर बयान करना है? पूरी जिन्स की, पूरी जिन्स की नफी पर, पूरी जिन्स की नफी पर नस हो, कि कोई भी नबी नहीं, ला नबी या बादी, ला नबी या, नबी होना एक जिन्स है, ला को उस जिन्स पे दाखिल हुआ, और जिन्स के अंदर जितने अफराद थे सब से खबर की नफी की, और नफी भी सराहतन की, नफी भी क्या की? सराहतन, नस का सराहतन माना की। होता है क्लियर कट। कहते हैं ना ला कि इलाहा जी इल्लल्लाह। हाँ, जैसे वो मसला था ना कि अगर इमाम फर्जी नमाज पढ़ा दे और उसके बाद वो नफली पढ़ाए, तो उसके पीछे फर्ज हो सकती है कि नहीं? हनफी नहीं मानते। दारकुतनी की हदीस है, सैयदना मुआद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी और जाकर अपने इलाके में इशा की नमाज
پڑھائی. تو اس میں الفاظ ہیں کہ مقتدیوں کی فرضی ہوگی، وَلَهُ نَافِلَةٌ، اور ان کی کون سی ہوگی؟ نفلی ہوگی. اب کہتے ہیں کہ یہ حدیث اس مسئلے میں نص ہے. یہ حدیث اس مسئلے میں کیا ہے؟ نس ہے. یعنی کلیئر. تو لا کیا جی. کرتا ہے؟ یہ جنس کے تمام افراد کی، جنس کے تمام افراد کی صراحتاً نفی تمام کرتا افراد سے خبر کی نفی کرتا ہے، اور وہ نفی بالکل کلیئر ہوتی ہے. ہے. جی. سمجھ آ گئی کیا آپ نے کہنا ہے؟ جنس کے جی. جنس کے تمام تمام افراد سے خبر کی نفی کرتا ہے، نفی کرتا ہے. اور وہ نفی احتمالی نہیں ہوتی. احتمالی سمجھتے ہیں جس میں کئی معنی کا قطعی. احتمال ہو. یہ مکمل بالکل. نفی کرتے ہاں، کلیئر نفی، مکمل کلیئر. کیا لفظ بولنے آپ نے؟ جی. ہیں واضح. کلیئر. قطعی ٹھیک ہے نا سر جی؟ قطعی بھی ٹھیک. قطعی ذرا مشکل لفظ ہے، کلیئر، واضح، صراحت یہ ذرا آسان لفظ ہے. آپ ٹھیک. نے پہلی بار قطعی بتایا تھا نا، تو مجھے قطعی یاد ہے. ماشاء اللہ، بس کیا بات. ٹھیک، یہ بات یاد رکھیے گا، ہر سال انسان کا علم بڑھتا ہے. ٹھیک ہے. جی جی. یہ نہ آپ کے اب اس کی جگہ پچھلے سال آپ صراحتاً نے. کر لیتے ہیں نا. جی جی. اب صراحتاً کر لیتے ہیں نا اس کو. ہاں ٹھیک ہے، رات میں کر لیتے. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. وإنما قلت التنسيس احترازا عن التي يقع الاسم بعدها مرفوعا نحو لا رجل قائما فإنها ليست نصا في نفي الجنس. اس کا جو ہے نا عبارت نہیں پڑھنی، ترجمہ کرنا ہے. حاصل بھائی، عبارت میں نے پڑھ دی، آپ نے ترجمہ کرنا ہے. وإنما قلت التنسيس احترازا عن التي يقع الاسم بعدها مرفوعا. بے شک میں نے تنسیس اس سے بچنے کے لیے کہا ہے جو یقول اسم بعدہا مرفوعا، جو اس کے بعد اسم مرفوع واقع ہوا ہے. مثال لا رجل قائم، کوئی بھی آدمی کھڑا نہیں ہے. دوبارہ ذرا دھیان سے کریں، لفظی ترجمہ کر لیں، لیکن آپ نے نا صحیح ترجمہ کرنا ہے. الفاظ کو لا جوڑا ہے رجل لیکن دوبارہ. وَإِنَّمَا قُلْتُ التَّنسِيسُ، میں نے صرف اور صرف تنسیس کہی ہے. کیوں؟ احترازاً، بچنے کے لیے. بچنے کے لیے. ہاں جی. ہاں، کس ان سے بچنے الذی کے لیے؟ ان الذی ہاں، یقول اسم بعدہا. عن التی، جی. اس کا ترجمہ عن التی. اس لا سے. ہاں ماشاءاللہ، یہاں غلطی تھی جس کی وجہ سے آپ ترجمہ غلط ہو رہا تھا. عن ہاں، التی، الذی اس ہوگا. لا سے. ہاں، اس جی لا جی سے. آگے جی. اس لا سے بچنے کے لیے جس لا. ہاں جی یقول جی. اسم بعدہا، جس کے بعد اسم واقع ہوا ہے. کس کے مرفوعاً، بعد؟ کس کے بعد؟ اس لا کے بعد. ہاں شابش، اس لا کے بعد. اس لا کے بعد. مرفوعاً پیش کے ساتھ واقع ہوا ہے. ہاں مرفوع پیش. فاعل ہی حالت. ہاں ٹھیک ہو گیا. یعنی مرفوع واقع ہوا ہے، تو اس لا سے بچاؤ کے لیے میں نے تنسیس بولا ہے. آگے پھر اسے مثال بھی دے دی ہے. کیا کہا؟ لا رجل قائمہ، قائما. کوئی آدمی بھی کھڑا نہیں ہے. کیا؟ کوئی آدمی بھی کھڑا نہیں ہے. کوئی ایک آدمی کھڑا نہیں. ہاں کوئی، یعنی یوں کہنے کہ ایک آدمی کھڑا نہیں. کیا آپ نے کہنا ہے؟ ایک آدمی کھڑا نہیں ہے. ہاں جی، ایک آدمی کھڑا نہیں ہے. جی، فإنها ليست نصا في نفي مثلاً، الجنس. جی جی جی، جی کریں یہ ترجمہ. اس جنس کی نفی کے لیے نص نہیں ہے. شاباش. آگے. اذ یحتمل نفی الواحد و نفی الجنس، نفی واحد نفی جنس کا احتمال ہے. اذ، کیونکہ یحتمل، یہ جو لا ہے نا، یہ لا رجل لا، یہ جی احتمال رکھتا ہے نفی الواحدی، ایک کی نفی کو بھی، و نفی الجنسی، اور جنس کی نفی کو بھی. ابھی تقدیر ارادت نفی الجنسی لا يجوز. اس کو کیا کہیں گے سر جی، جس کا معنی آپ نے تعلیلیہ. کیا از کیا؟ تعلیلیہ، اس کیونکہ. لیے. از، ہاں جی. تعلیلیہ کیونکہ. اس کا معنی آپ نے کیونکہ کیا کرنا ہے؟ کیونکہ وہ بتا رہے ہیں نا اس لیے کہ جنس کی نفی میں نص نہیں ہے. کیوں بھائی؟ کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے
کیونکہ یہ جو بیچارہ لا ہے نا، اس کے اندر ایک کی نفی کا بھی امکان ہوتا ہے اور جنس کی نفی کا بھی امکان ہوتا ہے، دونوں کا استعمال ہوتا ہے۔ ابھی تقدیر ارادت نفی الجنس، جنس کی نفی کے ارادہ کو فرض کرنے کے ساتھ لا یجوز، یہ کہنا جائز نہیں ہوگا، لا رجل قائمن بل رجلان، لا رجل قائمن بل رجلان، یہ کہنا درست نہیں ہوگا۔ لیکن وہ بھی تقدیری ارادت نفی الواحد، ایک شخص کی نفی کے ارادے کو ماننے کے ساتھ یہ کہنا جائز ہوگا، لا رجل قائمن بل رجلان، ایک ایک کھڑا نہیں آدمی ہے کھڑا لیکن نہیں بلکہ دو دو آدمی کھڑے ہو کھڑے ہیں۔ سکتے ہیں۔ لیکن جب آپ جنس مراد لیں گے نا، ٹھیک ہے، جی جی، لا رجل قائمن، تو یہ صحیح پھر نہیں تو ہوگا۔ تمام کی نفی ہوگی نا جی۔ پھر تو آپ نے کلام میں تضاد پیدا کر، پہلے آپ کہہ رہے ہیں کوئی آدمی کھڑا نہیں، پھر آپ جی کیا جی، کہہ رہے ہیں آپ کہ دو کھڑے کہ ہیں۔ دو آدمی، ہاں، ہاں وَأَمَّا هَذَا وَأَمَّا لَا فَهَذِهِ فَهِيَ لِنَفْيِ الْجِنْسِ لَيْسَ إِلَّا، یہ جو لائے نفی جنس ہے نا، یہ والا لا، یہ صرف جی، نفی جنس کے لیے ہی آتا ہے۔ لَيْسَ إِلَّا لَيْسَ إِلَّا شَيْءٌ، کیا تھا اصل میں؟ لَيْسَ إِلَّا شَيْءٌ، اس کے علاوہ یہ کسی کے لیے نہیں آتا، نفی جنس کا اسی کے لیے آتا ہے۔ فَلَا يَجُوزُ لَا رَجُلَ قَائِمٌ بَلْ رَجُلَانِ، یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی ایک آدمی بھی کھڑا نہیں بلکہ دو آدمی کھڑے ہیں، یہ آپ نہیں کہہ سکتے۔ بات سمجھ آ گئی؟ سر اس عبارت میں وہ یہ تعمیلو جو ہے وہ تحت تعمیلو بھی ہو سکتا ہے۔ تحتمل صحیح ہے، اگر آپ نے کلمہ لا مراد لینا ہے، چونکہ اوپر اللہ تی جی آیا نا، جی ٹھیک جی ہے، جی، میں اور اگر آپ اس کا مسمى مراد لیں، کیا مراد لیں، جی، تو پھر یحتمل تعویلاً صحیح ہوگا، ٹھیک ہے، اچھا تحتمل ٹھیک ہے، زیادہ بہتر ہے، کیونکہ پیچھے اللہ تی آیا، کیا ہے، جی جی، وہ میرے ذہن میں اور آ رہا تھا نا۔ پھر پیچھے فَإِنَّهَا بھی آیا، پھر پیچھے لیست بھی آیا، ٹھیک ہے۔ جی جی لیکن جی، اس کے فائل تو دو ہے نا سر جی، نفی الواحد و نفی الجنس۔ اگر آپ پھر اس ہم، کو نفیو کو بنانا ہے نا، تو پھر صحیح ہے جی کلام، یعنی ایک کی نفی کا ہاں یہ ایسے احتمال بھی کرتے ہے، جنس کی نفی ہیں۔ کا جی بھی احتمال بھی ہے۔ اگر آپ نے اس کو ہاں، مفعول بنانا ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے، چلیں آپ اس کو اگر نفی فائل کو بنا فائل لیں تاکہ بناتے ہیں ہم تو پھر یہاں فائل، تعمیلو ٹھیک۔ ہاں ٹھیک ہے، فائل بنا لیں تاکہ ہم اشکال سے ہی بچ جائے، جی جی، ٹھیک ہے، یعنی یحتمل نفی الواحد یو فیہا، الواحد ہے نفی الجنس۔ نفیو فائل بن جائے گا، جس طرح ناصر جی بھائی نے پہلے پڑھا، صحیح پڑھا ماشاء۔ بس جی، تو یہ خلاصہ یہ ہو گیا کہ لائے نفی جنس میں جنس کے تمام افراد کی نفی ہوتی ہے خبر سے، جبکہ جو لا مشابہ بلیسا ہوتا ہے اس میں نفی احتمالی ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے، احتمالی ہوتی احتمالی ہے، جی احتمالی ہوتی ہے۔ جی آگے پڑھیں ظالم، وَهِيَ تَعْمَلُ عَمَلَ إِنَّ، بہت آسان ہے، جلدی، وَهِيَ تَعْمَلُ عَمَلَ إِنَّ، آپ کی آواز ایسا کیوں ہے، بہت زیادہ بہت زیادہ ہی ایسا ہے۔ یہ عمل کرتا ہے۔ جی جی آواز بالکل نہیں آ رہی آپ کی۔ وہی تعمل عمل ان، یہ ان والا عمل کرتا ہے، فتنصب المبتدا، یہ مبتدا کو نصب دیتا ہے، اسم اللہ، اور وہ مبتدا اس کا اسم ہوتا ہے، وترفع الخبر، خبر کو رفع دیتا ہے، خبر اللہ، یہ اور یہ اسم اس کی خبر بنتا ہے۔ ولا فرق فی هذا العمل بین المفردۃ، کوئی فرق نہیں اس عمل میں مفرد لائے مفردہ کے درمیان، والتی لم تتکرر، یہ وہ ہے جو ڈبل نہ آئے، لا غلام رجل قائم، وبین المقررہ لا حول ولا قوت الا باللہ، کہتے ہیں کہ مفرد و لا اکیلا آئے یا ڈبل آئے، عمل یہی رہے گا، عمل یہی رہے گا۔ ولا یکون اسمها وخبرها الا نکرۃ، اور اس کا اسم اور خبر نہیں ہوتے مگر نکرہ۔ فلا تعمل فی المعرفہ، یہ لائے نفی جنس معرفہ میں داخل نہیں ہوتا، معرفہ میں عمل نہیں کرتا۔ وما ورد من ذالک، اور جو اشعار یا جو مثالیں اس بارے آئی ہیں،
मुअव्वल बिनकिरतिन, तो वहाँ उस मारफा की नकिरा के साथ तावील की जाएगी। कहते हैं अगर बिलफर्ज कोई अरबी अशार के अंदर कोई ऐसी मिसाल आ जाती है कि ला के बाद मारफा आ जाता है, तो हमने उसकी तावील करनी है, यानी उसको नकिरा के माना में करना। क्या करना है? तावील करनी है। हाँ, जिस तरह आप लोगों ने गैर मुनसरिफ के सबक के अंदर बाज इलाकों को आप मुनसरिफ पढ़ा है, बाज को गैर मुनसरिफ पढ़ा है, तो जब आप मुनसरिफ पढ़ते थे तो फिर उन शहरों को आप मौज़ून की तावील में करते थे। क्या करते थे? मौज़ून की तावील में। और जब आप उसको गैर मुनसरिफ पढ़ते थे तो फिर बुक़अतुन की तावील में। तो ये तावील यहाँ नहव के अंदर भी चल जाती है, ठीक है। का कौलिहिम क़दिय्यतुन ला अबा हसनिन लहा, अबा हसनिन लहा, ये ऐसा फैसला है जिसको हल करने वाला कोई अबू हसन नहीं, कोई अबू हसन नहीं। अब देखिए, ला अबा हसन, ये ला नफी जिन्स है। अबा हसन ये मारिफा है या नकिरा है? मुदाफ होने की वजह से मारिफा है। मारिफा है ये। जबकि जी। ला की तो हमने शर्त पढ़ी थी, ला तामलू फिन नकिरा, हमने ऊपर क्या पढ़ा था? ला ये तामल। ला तामलू, तो ये तो नकिरा, ये तो मारिफा आया हुआ है। तो कहते हैं यहाँ हम ताबीर कुशीदा इबारत निकालेंगे। अबा हसन इन कमाना ला मुसम्मन बिहादल इस्मी लहा, इस नाम का कोई भी शख्स, इस नाम का कोई भी शख्स इस कजिए को, इस फैसले को, मामले को हल करने वाला नहीं। यानी अबा हसन को मुसम्मन नकिरा के माना में कर लिया है। हाँ जी, कोई कोई भी अबू हसन। हाँ, कोई भी अबू हसन। जी इशारा है सैयदना अली की रज़ी अल्लाह तआला की तरफ, उनकी कुनियत जी जी है। जी। वयदुल्लु, और दलालत करता है ये, अला अन्नहु, इस बात पर, अन्नहु मुआमलुन मुआमलतन नकिरती, कि इसके साथ, यानी ला के बाद अगर मारफा आ जाए, इस इसम के साथ मामला किया जाएगा नकिरा वाले इसम, नकिरा इसम वाला मामला। कहते हैं कि जो लाए नफी जिन्स के बाद मारफा इसम आ जाएगा ना, उसके जी जी, साथ नकिरा वाला मामला किया जाएगा। ये आ जाएगी। वस्फुहु बिन नकिरा, यानी उसकी सिफत नकिरा के साथ लाई गई हो। का कौली का ला अबा हसनिन हल्लालन लहा, ये देखिए अबा हसनिन हल्लालन। अब अबा हसनिन कहते हैं मौसूफ है, हल्लालन आगे सिफत है, तो ये सिफत भी बता रही है कि यहाँ अबा हसन मारफा नहीं है, नकिरा है। क्योंकि अगर ये मारफा होता तो तो फिर उसकी सिफत भी मारिफा मारफा थी। आनी चाहिए थी, उसकी जी, सिफत भी क्या आनी चाहिए थी? अल हलाल, अबा हसन निल हलाल लहा। जी बिल्कुल। लिहाजा ये इस बात की दलील है कि यहाँ ये अबा हसन मारफा के माना में नहीं, और ये इसकी जो सिफत है आगे नकिरा के साथ लाई गई है, ये दलील है इस बात पर कि यहाँ ये मारफा नहीं। अच्छा, ककौलिका ला अबा हसन हल्लाल वला युफसलु बैनहा व बैन अस्मिहा, इसके और इसम के इसके इसम के दरमियान फासला नहीं डाला जाएगा। इन फुसिला बैनहुमा, अगर इनके दरमियान फासला डाला जाएगा तो उलगियत, ये ला क्या हो जाएगा? मुलगा हो जाएगा, बातिल हो जाएगा इसका। जैसे ला फीहा गौलुन वला हुम अन्हा युनज़फून, ला फीहा गौलुन वला हुम। अब देखें, गौलुन और ला के दरमियान फी आ गया, क्या आ गया? हाँ। तो वाला खुलासा क्या है? खुल्लतुन भी है। जी हाँ जी बिल्कुल, खुल्लतुन जी वो वाली आयत भी है, ठीक है। जी जी। तो खुलासा ये निकला कि ला नफी जेंस ये इन्ना वाला अमल करता है, इसम को नसब देता है, खबर को रफा देता है। ये
नकरा पे दाखिल होता है, और जिन्स से तमाम अफराद की, सारी जिन्स यानी खबर की नफी जिन्स के तमाम अफराद से नसन करता है। क्या करता है? नसन करता है, सरात के साथ करता है, एहतिमाली नफी नहीं होती। लाए नफी जिन्स और लाए मुशाबा बिलैसा में फर्क ये है कि लाए मुशाबे बिलैसा में यानी एहतिमाली नफी होती है। ला रजुलन का इमन बल रजुलन आप कह सकते हैं, एक आदमी खड़ा नहीं, दो खड़े हो सकते हैं। लेकिन लाए नफी जिन्स में आगे बल रजुलन आप नहीं कह सकते। ठीक है। तीसरी चीज कहते हैं मारफा में कभी भी अमल नहीं करता, जो भी मिसाल पेश होगी उसकी तावील की जाएगी। उसकी क्या की जाएगी? तावील की जाएगी। ठीक है। ये तीन बातें होगी, तारीफ हो गई, अमल हो गया, और एक एतराज और उसका जवाब, एक एतराज और उसका जवाब। बाकी ये एक सवाल है कि लाए नफी जिन्स के अमल की कितनी शर्तें हैं, तो तकरीबन 6 शर्तें जिक्र की हैं हाशिए में, वो इंशाल्लाह मायदा पढ़ेंगे। ठीक है। अच्छा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौलुम वला कुव्वतु इल्ला बिल्लाह, वो जो पांच पीछे पढ़ी वो थी आगे, हमने। वो उससे इससे अगला सबक है। अच्छा जी। कोई किताब खोल ही नहीं रही, पता नहीं कोई मसला आ रहा है शायद टैब में, ओपन ही नहीं हो रही। शेख मोहतरम, जी। आप अगर पिछले सेमेस्टर्स की रिकॉर्डिंग नहीं चाहिए तो आप अपने टैब से वो सारी डिलीट कर दीजिएगा, तो ठीक हो डाटा गया, कम हो जाएगा तो अच्छा चलेगा। ठीक हो गया। हाँ ठीक है, मैं ना इसको क्लियर करता हूँ, ये बहुत सारी चीजें इसमें है, तो शायद इस वजह से मसला कर रहा है। आप हमें व्हाइट बोर्ड पे पढ़ा दें। जी जी। मैं कह रही हूँ आप व्हाइट बोर्ड पे पढ़ा दें, बुक नहीं खुल रही तो। अच्छा।